بیشک یہ جشن جشن بخاری ہے دوستو بیشک یہ جشن جشن بخاری ہے دوستو بیشک یہ جشن جشن بخاری ہے دوستو لگتا ہے کوئی باد بہاری ہے دوستو سبحان اللہ بہت خوب لگتا ہے کوئی باد بہاری ہے دوستو اللہ ہری یہ مولانا جمشید کا مقام اللہ ہری یہ مولانا جمشید کا مقام اللہ ہری یہ مولانا جمشید کا مقام مسند نشین شیخ بخاری ہے دوستو سبحان اللہ بہت خوب مسند نشین شیخ بخاری ہے دوستو لگتا ہے کوئی باد بہاری ہے دوستو عبداللہ بھائی آپ بھی ہے خوب محترم اے مرسلین آپ بڑے خوش نصیب ہو اے مرسلین آپ بڑے خوش نصیب ہو یہ محفل یہ اے مرسلین آپ بڑے خوش نصیب ہو بزم بخاری تم نے سواری ہے دوستو بزم بخاری تم نے سواری ہے دوستو لگتا ہے کوئی باد بہاری ہے دوستو 1000 روپے مرسلین کی طرف سے ماشاءاللہ اللہ مرسلین کا رتبہ بلند ہو آمین اللہ مرسلین کا رتبہ بلند ہو باولے میں ان سے فیضی جاری ہے دوستو باولے میں ان سے فیضی جاری ہے دوستو لگتا ہے کوئی باد بہاری ہے دوستو بے شک یہ جشن جشن بخاری ہے دوستو